السلام علیکم ناظرین، ہمارے چینل اچھی بات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ یہ میرے نبی کی شان بچا بچا قربان بچا بچا قربان بچا بچا قربان یہ میرے نبی کی شان بچا بچا قربان بچا بچا قربان بچا بچا قربان ان کے صدقے جان ملی ہاں جان ملی ان کے صدقے جان ملی ہاں جان ملی ہاں جان ملی ماں قرآن ملا جان ملی قرآن ملا ان کے وسیلے سے ہی پھر سے کعبے کو رحمان ملا Yeah.